अब नया सर्फ एक्सेल करे सख्त दाग दूर और अपनी सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी के साथ रखे कपड़ों की नरमी भरपूर। सर्फ एक्सेल, सख्त दाग दूर, नरमी भरपूर। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सूबाई रंग न्यूज़ और इंटरटेनमेंट चैनल और मैं हूं मोमना शहबाज। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की आम खबरों पर। आपको एक अहम खबर से आगाह करते चले। सरगोदा आजम मार्केट गुंजान आबादी में कायम भट्टियों से निकलने वाला जहरीला धुआं आलूदगी और बीमारियां फैलाने का सबब बना हुआ है, जबकि सरगोदा में स्मोग और आलूदगी से बचने के लिए बाजार, दुकानें, स्कूल, कॉलेजेस तक बंद करवा दिए थे। लेकिन शहर के ऐन वस्त में कायम भट्टियों पर काबू क्यों नहीं पाया जा रहा? ऐसी क्या वजह है, जबकि हाई कोर्ट के वाज़ेह अहकामात हैं धुआं छोड़ने वाली गाड़ियां, भट्टे, फैक्ट्रियां जो स्मोग और आलूदगी का बायस बनती हैं उनको बंद करवाया जाए, तो फिर गुंजान आबादी में कायम भट्टी के जहरीले धुएं और इलाका मकीन परेशान है, बच्चों में बीमारियां जन्म ले रही हैं। इस पर मजीद बात कर लेते हैं। टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं गुलाम अकबर। जी गुलाम अकबर, क्या वजह है, सरगोदा इंतजामिया क्यों खामोश है? जी बिल्कुल, गुंजान आबादी में पीतल की ढलाई के लिए कायम भट्टियों में काला तेल बतौर ईंधन के साथ साथ मुख्तलिफ अमूर में खतरनाक केमिकल्स इस्तेमाल किए जाते हैं, जिनसे इंतहाई खतरनाक आलूदगी और बीमारियां फैल रही हैं। इस भट्टी नुमा फैक्ट्री को आबादी से बाहर मुंतकिल करने के लिए मुतलका हकाम से मुतअद्दिद बार रुजू कर चुके हैं, मगर तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात ने एक रोज़ के लिए फैक्ट्री को सील भी किया और अगले ही रोज़ मुबीना साजबाज करके फैक्ट्री को खोल भी दिया। जब फैक्ट्री मालिक रिजवान सरेआम धमकाता है कि मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, इंतजामिया मेरी मुट्ठी में है, जिसके बायस लोग इंतहाई आजिज आ चुके हैं। फैक्ट्रियों के साथ दुकानदार कारोबार नहीं कर सकते, वहाँ के मकीन एहतजाज करने पर मजबूर हैं। शहरियों का कहना है निगरान वज़ीर आला पंजाब तो आलूदगी और स्मोक रोकने के लिए बाजार और दुकानें, स्कूल, कॉलेजेस बंद करवा चुके हैं, जबकि जिनसे आलूदगी स्मोक पैदा हो रही है इन पर कार्रवाई करने से कासिर है। आबादी के दरमियान में कायम भट्टी के काले धुएं से बीमारियां फैल रही हैं, आलूदगी और स्मोक पैदा हो रही है, लेकिन इंतजामिया सरगोदा खामोश। शहरियों ने मुतालबा किया है कमिश्नर सरगोदा से, डिप्टी कमिश्नर सरगोदा से फौरी तौर पर आबादी के दरमियान इस फैक्ट्री को बंद करवाया जाए। जी नेशनल हाईवेज एंड मोटरवेज पुलिस की मौसर कार्रवाई। कंटेनर में लगी आग पर बरवक्त काबू पाकर किसी बड़े नुकसान से बचा लिया गया। हजारा मोटरवे बिटग्राम के करीब E35 एक कंटेनर के बाएं टायरों के करीब आग भड़क उठी, जिसका ड्राइवर और कंटेनर में मौजूद हेल्पर को इल्म न था। गश्त पर मामूर मोटरवे पुलिस अफसरान ने जब आतिशज़दगी देखी तो फौरन कंटेनर को रुकवा लिया। आग बुझाने वाले आले की मदद से आग पर काबू पाने की कोशिश की गई, लेकिन आग की शिद्दत बढ़ने लगी तो मजीद नफरी 1122 और फायर ब्रिगेड के अमले को मौका पर तलब कर लिया गया। बर वक्त इकदामात की वजह से आग पर काबू पा लिया गया और मुमकिन तौर पर किसी बड़े जानी और माली नुकसान से बचा लिया गया। कंटेनर में सीमेंट फैक्ट्री में इस्तेमाल होने वाला कीमियाई मवाद मौजूद था। कंटेनर नौशहरा से निजामपुर डासू डैम की जानिब जा रहा था। हारूनाबाद चेयरमैन किसान इत्तेहाद चौधरी खालिद हुसैन बाट ने हल्का एन ए हारूनाबाद फोटाबाज मरूड से आइंदा आम इंतखाबात में कौमी असम्बली की नशस्त हल्का एन ए 163 से इलेक्शन में हिस्सा लेने का ऐलान कर दिया। पैनल का ऐलान मुशावरत के बाद करेंगे। चेयरमैन किसान इत्तेहाद चौधरी खालिद हुसैन बाट ने चौधरी खालिद हुसैन बाट और आमिर शबीर के हमरा बंधन हॉल में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि पार्लियामेंट में किसानों की आवाज़ बनकर मुल्क भर की ज़राअत पेश आबादी के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए भरपूर जदोजहद की जाएगी, क्योंकि पाकिस्तान की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखने वाली ज़राअत के शोबे को हमेशा नज़रअंदाज किया गया है और अब वक्त आ गया है कि इस सबसे अहम तबके के लोगों के लिए भी कौमी असम्बली के फोरम पर मौसर नुमाइंदगी की अशद ज़रूरत है। हमने इस सिलसिले में पहला कदम उठाते हुए अमली तौर पर किसानों की आवाज़ बनने का अज़्म कर लिया है और अब मुल्क भर के किसानों के लिए जिद्दोजहद हमारी सियासत का बुनियादी मरकज़ो महवर होगी। हल्का एन ए हारूनाबाद फोटाबाज मरूट बुनियादी तौर पर किसानों की कसीर आबादी का हल्का है और ना सिर्फ इस हल्के की पसमानदगी के खात्मे के लिए इकदाम किए जाएंगे, बल्कि वतन अजीज़ की सबसे बड़ी मुआशी वक्त
کسان اور زراعت کو اس کا حقیقی معنوں میں حقوق کے حصول کے لیے عملی کام کیے جائیں گے۔ ماضی میں بھی عوامی خدمت کی ہے اور اب اس خدمت کا دائرہ کار مزید وسیع تر تناظر میں ویژن کے طور پر پیش کیا جائے گا۔ راولپنڈی پولیس کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، 3 ملزمان گرفتار، ملزمان سے 4 کلو سے زائد چرس برآمد۔ صدر واہ پولیس نے ملزم نواز خان سے 1 کلو 600 گرام چرس، بنی پولیس نے ملزم محسن سے 1 کلو 380 گرام چرس، واہ کینٹ پولیس نے ملزم زاہد سے 1 کلو 100 گرام چرس برآمد کی۔ سی پی او سید خالد ہمدانی کا کہنا تھا کہ گرفتار ملزمان کو ٹھوس شواہد کے ساتھ چالان کر کے قرار واقعی سزا دلوائی جائے گی۔ انٹرنیشنل ہیومن رائٹس موومنٹ بہاول نگر کے صدر غلام محی الدین وٹو اور ڈویژنل چیئرمین میڈم زاہدہ رشید ایڈوکیٹ اور جنرل سیکریٹری حاجی ایوب شیخ کی طرف سے پاک فوج کے لازوال قربانیوں اور فلسطینی مسلمانوں کے حقوق کے لیے بہاول نگر میں پریس کانفرنس آئندہ سال بہاول نگر کے عہدیداران میں منتخب کر دیے گئے۔ تفصیلات کے مطابق بہاول نگر میں انٹرنیشنل ہیومن رائٹس موومنٹ کے صدر اور جنرل سیکریٹری حاجی ایوب شیخ، تحصیل چیئرمین نعمان اختر بلوچ اور ڈونگا بونگا کے چیئرمین میاں یوسف وٹو، وائس چیئرمین مدثر رسول وٹو اور ضلع بھر سے عہدیداران اور ممبران نے شرکت کی۔ فلسطینی مسلمانوں کے حقوق کے لیے بولتے ہوئے کہنا تھا، مسجد اقصی کل بھی ہماری تھی اور تا قیامت ہماری رہے گی۔ مسلمانوں پہ ہونے والا مظالم پہ اقوام متحدہ کی خاموشی حیران کن ہے۔ مزید ان کا کہنا تھا، ہماری فوج کی ملک پاکستان کے لیے لازوال قربانیاں ہیں۔ سیلاب آئے یا زلزلہ، ہماری پاک فوج ہمیشہ کام کرتی نظر آتی ہے۔ پاک فوج کے خلاف ہونے والے ہر پروپیگنڈا کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ آخر میں انٹرنیشنل ہیومن رائٹس موومنٹ کے عہدیداران میں نوٹیفیکیشن تقسیم کیے۔ اشیاء خوردونوش میں جعل سازی کرنے والے عناصر کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی کی کارروائیاں۔ راولپنڈی میں 500 کلو ملاوٹی پتی برآمد، جبکہ چکوال میں 74 لیٹر کولڈ ڈرنکس اور جہلم میں 22 لیٹر زائد المیعاد جوسیز اور 15 کلو کھویا تلف۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کے مطابق راولپنڈی میں چیکنگ کے دوران ملاوٹی پتی سپلائی کرنے والا گودام پکڑا گیا۔ پتی کے نمونے مزید تجربے کے لیے فوڈ لیب بھجوائے گئے ہیں۔ چکوال میں زائد المیعاد کولڈ ڈرنکس کی فروخت پر 3 کریانہ سٹورز کے خلاف ایکشن لیا گیا ہے۔ جہلم میں ممنوعہ اور غیر معیاری اشیاء کے استعمال پر مختلف فوڈ پوائنٹس کو جرمانے کیے گئے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ خوراک کی جعل سازی کرنے والے عناصر کسی رعایت کے مستحق نہیں ہیں۔ شہری ملاوٹ مافیا کی نشاندہی کے لیے فوڈ سیفٹی ہیلپ لائن 1223 پر شکایات درج کرائیں۔ ایئر انڈیا کی پرواز میں چھت ٹپکتی رہی، ویڈیو وائرل۔ بھارتی ایئر انڈیا کی دہلی سے لندن جانے والی پرواز میں دوران سفر چھت ٹپکنے سے برسات ہو گئی، جس کی ویڈیو سوشل میڈیا کی زینت بن گئی۔ مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر وائرل ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ دوران سفر بوئنگ بی 787 طیارے کی چھت سے پانی برستا رہا اور مسافر پریشان ہوتے رہے۔ اس موقع پر ایئر لائن کا عملہ اور پائلٹ مسافروں کو مستقل یقین دہانی کرواتے رہے کہ گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے، یہ پانی اوور ہیڈ سٹوریج یونٹ سے کیبن میں لیک ہو رہا ہے۔ سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایئر انڈیا کے طیارے کے کئی مسافر دوران سفر چھت سے برسنے والے پانی کی وجہ سے پریشان نظر آ رہے ہیں۔ بعض نے عملے کے ساتھ مل کر کسی پلاسٹک شیٹ کی مدد سے پانی کو روکنے کی ناکام کوشش کی تو کسی نے چادر کی مدد سے خود کو بھیگنے سے بچایا، جبکہ بیشتر مسافر اپنی سیٹ تبدیل کرنے پر مجبور ہو گئے۔ واضح رہے کہ یہ پہلا موقع نہیں ہے جب بھارتی ایئر لائن کو صفائی ستھرائی کی ناقص سروس کی وجہ سے شرمندگی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس سے قبل دوران پرواز طیارے میں چوہے پائے گئے تھے۔ جنرل سید آصف منیر، چیف آف آرمی اسٹاف نے خیرپور میں بہاولپور کور کی فیلڈ ایکسرسائز کا مشاہدہ کرنے کے لیے دستوں کا دورہ کیا۔ چیف آف آرمی اسٹاف کو فیلڈ ایکسرسائز کے بارے میں بریفنگ دی گئی، جس کا مقصد آپریشنل ماحول میں مستقبل کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے درکار مختلف درجوں اور میدان جنگ کے طریقہ کار پر پیشہ ورانہ مہارت کو بڑھانا ہے۔ آرمی چیف نے مختلف عناصر کے مربوط فائر اور جنگی مشقوں کا مشاہدہ کیا، بشمول آرمر، میکانائزڈ انفینٹری، آرٹلری، ایئر ڈیفنس، اینٹی ٹینک گائیڈڈ میزائل، AGTMS، جو کہ پاکستان ایئر فورس اور کامبیٹ ایویشن کی طرف سے مستند معاون ہیں۔
بعد میں چیف آف آرمی سٹاف نے مشق میں حصہ لینے والے فوجیوں سے بات چیت کی۔ چیف آف آرمی سٹاف نے تربیتی معیار، آپریشنل تیاریوں اور افسران اور دستوں کے بلند حوصلے کو سراہا۔ چیف آف آرمی سٹاف نے فوجیوں کو ہدایت کی کہ وہ ہر حال میں روایتی جوش اور جذبے کے ساتھ قوم کی خدمت کرتے رہیں۔ جنرل سید عاصم منیر نے کہا کہ ہم چیلنجز سے بخوبی واقف ہیں اور قوم کی حمایت سے ہم پاکستان کے دشمنوں کے کسی بھی مذموم عزائم کو ناکام بنانے کے لیے تیار ہیں۔ چیف آف آرمی سٹاف نے مزید کہا کہ پاک فوج ہر قسم کی مشکلات کے خلاف پاکستان کی علاقائی سالمیت اور خود مختاری کے دفاع کے لیے پوری طرح تیار ہے۔ پاک فوج کی پوری توجہ مادر وطن کی سرحدوں کے خطرات کے خلاف دفاع پر مرکوز ہے اور قوم کی حمایت سے مسلح افواج پاکستان کے دشمنوں کو شکست دیں گی انشاءاللہ۔ قبل ازیں آرمی چیف کی آمد پر کور کمانڈر بہاولپور نے استقبال کیا۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے صوبائی رنگ، جڑے رہیے پانچوں صوبوں کے سنگ۔